تصویر چلے گئی پہلا ماہ, تو اسی وجہ سے میں بہت ہر جگہ پینڈی, ہر جگہ میں پوری پینڈی میں مشہور ہو گئی تھی. جیسے میں جا رہا ہوں میری فیس بک پہ پینڈی ٹچ مارو میری تصویریں نکل جانا چاہیے. اس کے ساتھ میں ملنا چاہتا ہوں, بہت پیار کرتا ہوں اس کے ساتھ جی, دوست ہے میرا جی, بہت پیار کرتا ہوں جی, جی بہت پسند آیا لڑکا مجھے, بہت پسند ہے میرے کہتے ہیں نا جی, پسند بہت آئی. چھٹی کریں یا کوئی بیمار ہو جائے تو وہ ڈھونڈتے ہیں اسے, وہ گیا کہاں ہے, تو یعنی کہ پریشانی کا اظہار کرتے ہیں, اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں, تو گیدرنگ تو یہاں رہتی ہے اور اس کی وجہ سے اور رونق ہو گئی ہے.